ہے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب، ہے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب، کب سے کھڑی ہوں یا رب امید کے سہارے، یہ دن نہ جانے میں نے کس طرح سے گزارے، بے چین و مضطرب دل جا کر کسے پکارے، وہ کون ہے جو حالت بگڑی ہوئی سنوارے، ہے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب، کنجے قفس سے بہتر اپنا ہے آشیانہ، اس قید بے کسی میں گزرا ہے ایک زمانہ، مغموم دل پہ یا رب لازم ہے رحم کھانا، کرتی ہوں میں شکایت تجھ سے یہ عاجزانہ، بارِ الم ہے دل پر طاقت نہیں ہے دل میں، کیوں کر ہو صبر مجھ کو ہمت نہیں ہے دل میں، ہے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب، اللہ رحم کر اب سن لے دعائے مضطر، فکروں سے تنگ آ کر آئی ہوں تیرے در پر، اللہ رحم کر اب سن لے دعائے مضطر، کب تک پڑی رہوں گی کچھ حد بھی ہے مقرر، یا یوں ہی لوٹ جاؤں باب کرم پہ آ کر، ہے تو کریم ایسا دیتا ہے خود بلا کر، مجھ کو بھی کرنا محروم اپنا یہ در دکھا کر، ہے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب، محروم رہ نہ جاؤں دستے دعا اٹھا کر، مشکل نہیں تجھے کچھ جو چاہے تو عطا کر، اے رحمت دو عالم وعدہ تو اب وفا کر، مانگا ہے میں نے تجھ سے
کس طرح گڑ گڑا کر، کب سے لیے کھڑی ہوں میں کاسے گدائی، اب تک ملا نہ مجھ کو اور شام ہونے آئی، ہے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب، دولت کی کیا کمی ہے معمور ہے خزانہ، بھر دے ہمارا دامن ہے عرض عاجزانہ، گزرے خوشی میں ساعت اور عیش میں زمانہ، کہتی ہوں تجھ سے رو کر اے نگہِ شہانہ، دنیا و دین کی حاصل ہو جائے اب امارت، جتنی بھی خوبیاں ہیں کر ہم کو سب عنایت، ہے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب، اللہ تیرے در پر یہ سر جھکا ہوا ہے اور ہاتھ آسماں کی جانب اٹھا ہوا ہے، نظریں جھکی ہوئی ہیں اور دل بھرا ہوا ہے، خاموش کیوں ہے رحمت در تو کھلا ہوا ہے، ہے عام تیری بخشش بھر بھر کے دے رہا ہے، ہر فرد اپنا دامن پھیلا کے لے رہا ہے، ہے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب، ہم منتظر ہیں کب سے ابرے کرم نہ آیا، ہاں مدتوں سے دل پر ایک رنج سا ہے چھایا، جب انتہا سے زائد بے کل ہوئی خدایا، اس درد سے پکارا آخر کے دل بھرایا، ہوتا بے ضبط کیوں کر اور انتظار کب تک، یہ ناتوان دل ہے صبر و قرار کب تک، اے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب، خوش قسمتی کا باعث تکلیف کو بنا دے، تسنیم کو الہی
دونوں جگہ جزا دے، تقدیر کو جگا دے، تدبیر کو ہنسا دے، ذرے کو اب تو یا رب رشک قمر بنا دے، بندہ نواز میری منت کی لاج رکھ لے، میری نہیں تو اپنی رحمت کی لاج رکھ لے، ہے باب یہ کرم کا خالی نہ پھیر یا رب، دینا اگر تجھے ہے پھر کیوں ہے دیر یا رب۔